خير محمد كما تحب وترضى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم ضعه في اليم فلينظر بما يرجع، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں پیدا کرتے ہوئے نہ ہم سے کوئی مشورہ لیا، نہ ہم سے پوچھا، نہ ہمیں بتایا. هو الذی خلقکم، بنا دیا، پھر کسی کو مرد بنایا، کسی کو عورت بنایا. فإنا خلقناکم من ذکر و انثی. اب ہم ادھر مرد بیٹھے ہیں، ادھر خواتین ہیں. ہم میں سے نہ کسی نے چاہا، نہ درخواست پیش کی کہ مجھے مرد بنایا جائے، مجھے عورت بنایا جائے. وجعلناکم شعوبا وقبائل، پھر آگے خاندان بھی مختلف کر دیے. کسی نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ مجھے اس خاندان میں پیدا کیا جائے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اپنے بننے میں محتاج محض ہیں. اپنے قد میں، رنگت میں، جسمانی ساخت میں، پھر جنس میں، مرد اور عورت ہونے میں، پھر خاندان میں. اس میں جب ہم نے آنکھ کھولی تو ہمیں پتہ چلا کہ میں لڑکا ہوں، میں لڑکی ہوں، میرا یہ خاندان ہے، میری یہ شکل ہے. تو جب تھوڑا سا شعور بیدار ہوا تو دائیں بائیں ایک کائنات نظر آئی. ایک جان وہ تھا جس میں 9 مہینے گزارے، اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا. پھر جب اس جہان میں آیا تو بڑا خوبصورت نظر آیا. وادیاں بھی ہیں، پہاڑ بھی ہیں، سبز پوش بھی ہیں، سفید پوش بھی ہیں، سیاہ پوش بھی ہیں، برف سے ڈھکے ہوئے، سبزے سے ڈھکے ہوئے، کالی چادر، سیاہ پہاڑ، بڑے بڑے میدان، پھر کہیں پھول، کہیں پرندے، کہیں چہچہاہٹ، کہیں مہک. یہ سارا ایک نظام جب دیکھا تو دل لگنے لگا، رہنے کو جی چاہنے لگا. ابھی شعور بیدار نہیں ہے اور دنیا سے دل لگنے لگا. لیکن اچانک کسی گھر سے آہ و بکا کی صدا آئی، اپنے ہی گھر میں رونا دھونا مچ گیا، تو معصوم ذہن کو ایک دھچکا لگا. یہ کیا ہوا؟ اب بیٹا فلاں مر گیا، موت کیا ہوتی ہے؟ اچھا، اتنا خوبصورت گھر بنا کے پھر مر جاتے ہیں، چھوڑ جاتے ہیں، موت کیا ہوتی ہے؟ ایک تازیانہ قدرت نے لگایا کہ یہاں رہنا نہیں ہے، دھوکے کا گھر ہے، وہ کوچ کا مقام ہے، وہ گزرگاہ ہے، اسٹیشن ہے، جہاں چند گھڑی کو انسان ستاتا تو ہے پر رہتا نہیں، بیٹھتا تو ہے پر گھر نہیں بناتا. تو منزل کا فکر ہوتا ہے. مسافر شک سے چلتے ہیں، جو جانا دور ہوتا ہے، ان کی منزل دور ہو، ان کا پہیہ تیزی سے گھوم رہا ہوتا ہے، وہ خراما خراما نہیں چلتے. تک معصوم بچے نے آہ و بکا سنی، رونا دھونا سنا. کئیوں کو دیکھا گربان پھوڑ رہے، کئیوں کو دیکھا اپنی چوڑیاں توڑ رہی، کئیوں کو دیکھا وہ بے ہوش ہو کے گر رہی، کئیوں کو دیکھا تو ان کو پانی پلائے جا رہے.
عین کے دیکھتا ہے کیسے خوبصورت گھر میں یہ ماتم کیسا ہے، یہ رونا کیسا ہے، دیکھتا ہے کہ اس کے دادا کو، اس کی دادی کو، اس کے باپ کو، اس کے بھائی کو، اس کے چاچا کو، اس کی اماں کو، اس کی خالہ کو، اس کی چھوٹی کو، اس کے دوست کو، ایک دم اس کی آواز بند ہو گئی اور اس کی آنکھوں کی شمع بجھ گئی اور ایک بولتا وجود ایک دم ساکت ہو گیا. مالی وقفت علی القبور مسلما، قبر الحبیب فلا يرد جوابی. یہ حضرت علی کا شعر ہے. جب حضرت فاطمہ کو دفن کر دیا تو پھر ان کو پکارا، یا فاطمہ، وہ جواب آتا تھا خاموشی، یا فاطمہ، فاطمہ، جواب ہی نہیں. پھر یہ شعر پڑھا، مالی وقفت علی القبور مسلما، قبر الحبیب فلا يرد جوابی. یہ کیا ہوا کہ وہ فاطمہ جسے میں نے کبھی رات میں پکارا تو اس نے لبیک کہا، سوتی کو پکارا تو اٹھ کے بیٹھ گئی، کام کرتی کو بلایا تو کام چھوڑ کے آ گئی، گرمی میں سردی میں بلایا تو لبیک کہہ گئی. آج میں بلا رہا ہوں جواب ہی نہیں آ رہا، کیا ہوا؟ قبر الحبیب فلا يرد جوابی، تو میری محبوب تھی، آج اس کا جواب کیوں نہیں آ رہا؟ اوہو، پتا چل گیا. لكل اجتماع من خلیلین فرقة وكل الذي قبل الممات قليل. پتا چل گیا کہ یہ دنیا کی زندگی دھوکا ہے، اور میں اور وہ جو یہاں رہے تھے کبھی تو مل بیٹھے بھی نہ تھے کہ جدائی ہو گئی اور موت نے ہمیں جدا کر دیا اور اسے مٹی میں دبا دیا، اور میں زندہ کھڑا ہوں، مجھ پر یہ راز کھل گیا. ان نفس قاضی احمد بعد فاطمہ، ان نفس قاضی فاطمہ بعد احمد دلیلا علی ان لا یذوم خلیل. مجھے پتہ چل گیا کہ پہلے میں نے اپنے ہاتھوں سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھویا، پھر آج فاطمہ بھی کھو گئی مجھ سے، تو مجھے پتہ چل گیا کہ یہاں کوئی دوستی سلامت نہیں، کوئی گھر سلامت نہیں. یہ گھر کتنے شوق سے بنا پڑا ہے، لیکن کتنی حسرت کی بات ہے کہ چند دنوں کے بعد یہاں سے لوگ چھوڑ چھوڑ کے جانا شروع ہو جائیں گے، اور مٹی اور کیڑوں کے گھر میں جا کے ان کے اپنے ہی ان کو دبا دیں گے، کوئی ان کی ہائے ہائے بھی نہیں سنے گا. ہم نے اتنے اتنے ارمانوں سے گھر بسایا، ایک ایک پودے کا انتخاب کر کے لگایا، مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ ہاں ہاں، یہی دنیا کی ریت ہے، مرنے والوں کو کوئی گھر میں نہیں رکھا کرتا، یہاں زندوں کے لیے مقام ہے، مرنے والوں کے لیے نہیں ہے. جاؤ جاؤ، کلم تکن بینی و بین قفلتن ولا حسن وجن مرتن سے تبادلی. ایک دن ایسا آئے گا کہ ایک گھر بنانے والے کو کوئی یاد بھی نہیں کرے گا کہ کسی نے یہ گھر بنایا تھا، خبریں ہی بھول جائیں گی، نام بھول جائیں گے، یہ بھی بھول جائے گا کہ کبھی مل کے بیٹھے تھے، کبھی مل بیٹھے ہوں، یہ بھی بھول جائے گا. اس جہان کی وقت فرشت یعنی فطرت وہ بے وفائی ہے، اور اس جہان کی فطرت بھول جانا ہے، اس جہان کی فطرت مٹنا ہے، بچنا نہیں ہے. میں تو مرتے مرتے بچا، ارے ایک دن بچتے بچتے مر ہی جاؤ گے بھائی، کب تک ہو گے مرتے مرتے بچا؟ ایک دن تو بچتے بچتے مر ہی جاؤ گے. وہ دیکھو جنازے اٹھ رہے ہیں، ایک دن ہم بھی اٹھا دیے جائیں گے. تو جی لگنے سے پہلے ہی ایک ضرب لگی کہ نہیں، یہاں تو مرتے بھی ہیں، یہاں تو اٹھ جاتے بھی ہیں. بڑے بڑے خوبصورت مناظر کو چھوڑ کر لوگ بڑے خوبصورت بیڈ رومس کو چھوڑ کے، بڑے عالی شان بستروں کو چھوڑ کے مٹی کے گھروں میں سوتے ہیں، مٹی کے بستر پر لیٹتے ہیں، اور مٹی کی چادر اوڑھ کے ایسے بجھ جاتے ہیں جیسے شمع جلتے جلتے بجھتی ہے تو اپنا وجود بھی مٹا جاتی ہے.
جیسے تھی کوئی نہیں, کوئی آیا ہی نہیں تھا یہاں بنانے کے لیے. یہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتفاخر فی الاموال والاولاد كمثل غيث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. کیا خوبصورت اللہ دنیا کی تصویر پیش کرتا ہے. کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ ایک کاشتکار کیسے کھیتی کو تیار کرتا ہے, وہ سرسبز ہوتی ہے, وہ لہلہاتی ہے, پھر ایک دم اچانک وہ پیلی ہونی شروع ہوتی ہے, پھر خشک ہونا شروع ہوتی ہے, تو کل تک جو کاشتکار خود ہی ڈنڈے لے کر چڑیوں کو بھگا رہا, کوے بھگا رہا, بچے بھگا رہا, کیا دیکھا اسی کاشتکار کے ہاتھ میں کرانتی ہے اور اس کے ایک ایک پودے کو کاٹتا جا رہا, کاٹتا جا رہا, کاٹتا جا رہا, کاٹتا جا رہا, ایک ایک پودے کو پانی دیا تھا اسی کو پھر اس کے اوپر خیشر چلا رہا ہے اور اس کو پرزے پرزے کر کر اس میں سے دانے کو نکال رہا ہے. اپنی بنائی کھیتی کو جیسے کاشتکار خود ہوا میں اڑا دیتا ہے, ایسے ہی ان بنے ہوئے گھروں سے تم اس طرح اڑا دیے جاؤ گے جیسے گندم کا بھوسا اڑا دیا جاتا ہے. پچھلوں کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی, کون آیا تھا, کس نے بنایا تھا. چنگیز خان نے کہا ہاں میری اولاد بڑے بڑے ملکوں پہ حکومت کرے گی, بڑے بڑے محلوں میں رات گزارے گی, اور انہیں یاد بھی نہ ہوگا کہ کوئی بوڑھا ان کے لیے اپنے خون دے کر یہ حکومت بنا گیا. موت ایک ایسی اصل حقیقت ہے جو ہر نشے کو نکال دیتی ہے, یہ کھیل تماشا ہے, مال کی دوڑ ہے. اچھا بھائی کتنا کمانا ہے, کب تک کمانا ہے, کوئی حد ہے, کہیں جا کے رکنا ہے, کہیں تو رکو کہ آخرت کو بھی سوچ سکو, کہیں تو کوئی آدمی اپنے آپ کو روکے کہ کچھ آگے کی بھی سوچ سکے. ایک نیا پروگرام, نئے سے نئے ڈیزائن, نئے سے نئے منصوبے, ایک منصوبہ ہمارے ساتھ ساتھ چل رہا ہے جو تیزی سے ہمیں موت کی طرف دھکیل رہا ہے. ادھر عمارتیں اونچی اونچی بن رہی اور ادھر گہرے گڑھے کی طرف ہم لڑکتے چلے جا رہے ہیں, ادھر بڑے خوبصورت لباس تیار کیے جا رہے اور ادھر کفن کا سادہ لٹھا بھی بازار میں آ رہا ہے, ادھر بڑے عالی شان کھانے تیار ہو رہے اور ادھر قبر کے کیڑے بھی منتظر ہیں کہ شیخ صاحب پلی ہوئی لاش ہے یہ بھی آ رہے. غور کیوں نہیں کرتے کائنات میں, یہ کتنی عبرت کی زندگی ہے, ایک دم آنکھ کھلتی ہے, یہ کیوں مر گیا, یہ کہاں جا رہا ہے, اس کو اتنے خوبصورت گھر سے کیوں لے جا رہے ہیں, موت کیا ہے. تو پھر پتا چلا کہ یہ جہان تو چھوڑ کے لوگ چلے جاتے ہیں, تو کیا آگے کوئی زندگی ہے کہ بس یہی کچھ ہے, مر گیا, چند دن روئے ہم, سب نے بھلا دیا. آپ دیکھتے نہیں تو کہتے ہیں اس کے بغیر کیا ہوگا, دیکھتے ہیں کہ اسی کے بغیر سب کچھ ہی ہو رہا ہو, تو کہتے ہیں اس کے بغیر تو ہماری زندگی تاریخ ہو گئی. وہ دیکھتے ہیں اسی گھر میں رات کو چراغاں ہوتا ہے جیسے یہاں کبھی کوئی مرا ہی نہیں تھا, تو یہاں کر دن خاموش ہو جاتا ہے کہ آگے کیا ہے, عقل خاموش ہو جاتی آگے کیا ہے. لیکن اگر انسان کی عقل سلیم ہو, نہ تو مسلمان نہ ہی ہو صرف عقل ہو اور فطرت صحیح ہو, تو وہ بھی اس دنیا سے جی ہٹا لیتا ہے. دفع کرو جسے چھوڑ ہی جانا, اس سے جان کیا لگانا, جس وجود کو مٹی نے کھانا ہے اس کو گھنٹوں سجانا, یہ بھی کوئی حقیقت ہے یا یہ بھی کوئی کام ہے. جس وجود کے لیے سوال طے ہے اور فنا طے ہے, جس حسن کو بڑھاپے نے کھانا ہے اس کے پیچھے لگے رہنا, یہ بھی کوئی زندگی ہے. تو یہاں آ کر ہماری شریعت نے راہ بری کی کہ نہیں,
موت کے بعد ایک زندگی ہے کھیل تماشا نہیں ہے ایحسب الانسان ان یترک صدا اے میرے بندے یہ خیال دل سے نکال دو کہ موت کے بعد کوئی جزا سزا نہیں ہے ایحسب الانسان ان لم نجمع عظاما تم یہ سوچتے ہو مرد کون زندہ کرے گا ان ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا بلا یقینا کیا یا اللہ قادرین ہمیں قدرت ہے کس بات پر الا ان نسوی بنانا تیرا وجود نہیں تیری انگلی کا پورا بھی تیرا ہی تجھے واپس کروں گا بنانا آپ کو پتہ نہیں یہ جو فنگر پرنٹس ہیں یہ سب سے جدا جدا ہیں اس لیے اللہ نے کہا بلا قادرین الا ان نسوی بنانا میں تیری انگلی کا پورا اس پر چھپا ہوا جو پرنٹ ہے آج لگا کے دیکھ لے قیامت کو یہی واپس کروں گا کسی اور کے نہیں ہوگی لیکن پھر تو ٹھٹھا کرتا یس ہلو ایانا یوم القیامہ پھر بھی مجھ سے پوچھتا ہے قیامت کب آئے گی تو سنو فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ جس دن آنکھیں پھٹ جائیں گی سورج چاند کے نور ہو جائے گا اس دن تجھے قیامت نظر آئے گی پھر تو کہے گا یقول الانسان یومئذین این المفر آج تو کہے گا مجھے بچاؤ میں کہیں بھاگنا چاہتا ہوں میں کہیں چھپنا چاہتا ہوں کلا دن گئے بھاگنے کے دن گئے سعید سالونی اور ہے اور میدان محشر اور ہے الی ربک یومئذین المستقر آج تیرے قدموں کو زمین نے پکڑا ہوا ہے یہ ہل نہیں سکتے زمین پکڑ لے گی یہ جو کشش ہے زمین میں اگر اسی کو اللہ دس گنا اور بڑھا دے ابھی تو ابھی بھی زمین ہمیں پکڑ لے ہم ہل نہیں سکتے تو اللہ نے کشش کو ایک متوازن طریقے پر رکھا ہوا ہے کہ ہم اٹھتے بھی ہیں بیٹھتے بھی ہیں چلتے بھی ہیں یہ اللہ زمین کی کشش کو دس گنا آگے کر دے تو ایک قدم نہیں کوئی اٹھا سکتا آج اللہ کہہ رہا ہے ہل نہیں سکتے تب کیا ہوگا ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر آج بیگم صاحب جو تم نے کیا ہے میں تجھے دکھا دوں گا آج میاں صاحب جو آپ نے کیا ہے میں تمہیں دکھا دوں گا وللإنسان على نفسه بصيرة آج تو دیکھے گا میں نے کیا کیا ہے ولو ألقى معاذيره آج تو بڑے عذر پیش کرے گا جی یہ تھا اصل میں یہ تھا اصل میں معاشرہ ایسا تھا ماحول ایسا تھا لوگ ایسے تھے بیگم نہیں مانتی تھی میاں نہیں مانتا تھا بچے نہیں مانتے تھے یہ ولو ألقى معاذيره آج تیرے بڑے عذر میرے سامنے آئیں گے پر نہیں نہیں ہو سکتا تو موت کے بعد کیا ہے ان یوم الفصل کان میقاتا وہ ایک مقرر دن ہے ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین جو تم سب کو جمع کرے گا فتأتون افواجا فوج در فوج چل رہے سما تکانت ابوابا دروازے کھلے آسمان کے سیرت الجبال پہاڑ ریت بن گئے اور ادھر ازلقت الجنت للمتقین یہ جنت آ رہی وبرزت الجحیم للغاوین یہ جہنم آ رہی ونضع الموازین القسط یہ ترازو آ گیا وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا یہ قل صراط آ گیا وجاء ربك والملك صفا صفا اور کیا دیکھا کہ اللہ بھی خود آ گیا یا اللہ اللہ خود سروں پر ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية آج فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوگا اور سروں کے اوپر سناٹا چھا جائے گا اور جب اللہ کا عرش آئے گا اور اس کی آواز اور اس کی حیبت سے سارا میدان معاشر بے ہوش ہو کے گر جائے گا کیا مرد کیا عورت یہ پڑے ہوئے ہیں بے ہوش اور سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آئے آپ نے فرمایا میں دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں فرمایا مجھے نہیں پتا مجھ سے پہلے ہوش آیا یا بے ہوش ہی نہیں ہوئے
مجھے نہیں پتا, لیکن میں دیکھوں گا کہ وہ عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں, پھر باقی کائنات کھڑی ہوگی, اللہ کی آواز آئے گی, یا عبادی اے مرد اور عورتوں, انی انفقت لکم, تمہیں پتا ہے جب تم سعید کالونی میں رہتے تھے میں خاموشی سے تمہیں دیکھتا رہا, انظر افعالکم واسمع اقوالکم, جو تم گھروں میں بیٹھ کے باتیں کرتی تھیں وہ بھی سنتا تھا, جو تم بازاروں میں بیٹھ کے ہیرا پھیریاں کرتے تھے وہ بھی دیکھتا تھا, اور جو تم پیسے کے پیچھے ایمان کے سودے کرتے تھے اور جھوٹی قسمیں کھاتے تھے اور غلط کو صحیح کر کے دکھاتے تھے وہ بھی دیکھتا تھا اور وہ سنتا تھا, اليوم انصتوا لی, آج تم خاموش ہو گئے اور میں بولوں گا, اليوم نختم علی افواہہم, آج میں تمہاری زبانوں پہ تالے لگا دوں گا, آج زبان نہیں بولے گی, آج ہاتھ بولے گا, مکھن بولے گا, ایک ایک رواں بولے گا, ایک ایک بال بولے گا, ایک ایک انگلی بولے گی, ایک ایک ہڈی بولے گی, ایک ایک بوٹی بولے گی, بولو کیا کیا تھا جمعے کے دن, بولو کیا کیا تھا ہفتے کے دن, بولو کیا کیا تھا رات میں اور دن میں, بازار میں, دکان میں, چرچ میں, بول, زبان خاموش, جسم بول رہا ہے یہ کیا تھا یہ کیا تھا یہ کیا تھا یہ کیا تھا, اللہ کی قسم آپ کا جسم میرا جسم یہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے, یہ سب سے بڑا غدار ہے جس کو ایسے گھر بنا کے دے رہے ہیں, جس کو ایسے پلاٹ بنا کے دے رہے ہیں, جس کو ایسے کپڑے پہنا رہے ہیں, جس کو ایسے کھانے کھلا رہے ہیں, یہ سب سے پہلے مجھ سے غداری کر جائے گا قیامت کے دن اور میرے خلاف بول جائے گا, وہ کہے گا سفق لکم, ارے تیرا بڑا پھر اللہ زبان کھولے گا, کہے گا تیرا سب سے اناس ہو, ارے تو میرے خلاف کیوں گواہی دے رہا ہے, ان کن تو کو نادل, تمہاری خاطر تو میں اللہ کی نافرمانی کرتا رہا, تمہیں سکھ پہنچانے کے لیے تو میں نے اللہ کے دین کو چھوڑ دیا, تم میرے خلاف کیوں ہو گئے, کہیں انتقن اللہ الذی انتق کل شیء, ہماری مجال ہے کہ ہم نہ بولیں, آج ہمیں وہ بلوا رہا ہے جو جب بولنے کا کہتا ہے تو کوئی چپ نہیں رہ سکتا, آج کامیابی اور ناکامی کا پتہ چلے گا, سعید کا مطلب سمجھ میں آئے گا, سعید کسے کہتے ہیں اور شقی کسے کہتے ہیں, سعید کامیاب کیا ہوگا اعلان, نیکیاں تو لیں تو لڑا جھٹ گیا نیکیوں کا, گناہوں کا اٹھ گیا تو جبریل کا اعلان ہوگا, ان فلان ابن فلان, ان فلان کا بنت فلان, فلاں فلاں کی بیٹی یا فلاں فلاں کا بیٹا, ثقلت موازینها, کہ نیکیاں وزنی ہو گئیں, وسعدت سعادتا, اور وہ سعید ہو گئی, وہ سعید ہو گیا کامیاب, لا یشکا بعدها ابدا, اب کبھی ناکام نہ ہوگا, کیا مطلب ہے سعید کا, دوزخ سے بچ گیا اور جنت میں چلا گیا, یہ کامیابی ہے, فلان فلان کا بنت فلان, فلان فلان کی بیٹی, فلان فلان کا بیٹا, خفت موازینها, اس کی نیکیاں گھٹ گئی, وہ شقی شقا, اور یہ ناکام ہو گیا, یہ ناکام ہو گئی, لا يسعد بعدها ابدا, لا يسعد بعده ابدا, اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا, یہ ناکام ہو گیا, وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربا, اس وقت اما کہے گی میری بیٹی, ارے میرے بیٹو میں نے تمہارے لیے کتنے دکھ جھیلے, تھوڑا سا میرا ہاتھ تو بتا دو, کہیں گے جا جا ہم تیری اولاد ہی نہیں, بیٹی کہے گی اما میں تو نے مجھے جنا, تو نے مجھے پالا, تو نے میرے لیے دکھ اٹھائے, آج یہ تھوڑا سا میرا بوجھ ہٹا دے, میرا بوجھ مجھ سے بانٹ لے, وہ کہے گی تو میری بیٹی ہی نہیں, الی کعنی دفع ہو جا, عقل خاموش ہے لیکن قرآن یہاں بول رہا ہے کہ سنبھل کے آؤ, سنبھل کے آؤ, کھیل نہیں ہے زندگی, بھی ایسی چیز ہے جس کو ضائع کر لیا جائے, پیسہ تو لگا دے آدمی چاہے آگ ہی لگا دے تو کچھ نہیں, پھر زندگی کو آگ نہ لگائے جس کے برف میں یہ جنت بن رہی ہے یا جہنم بن رہی ہے, کامیابی اور ناکامی کا معیار یہ نہیں کہ اتنا بڑا گھر مل جائے,
اور نہ مقام ناکامی کا معیار یہ نہیں کہ کسی جھونپڑے میں سسک کے مر جائے. یہ ہے یہ جب اللہ کہے گا یہ جنتی, یہ عورت جنتی, یہ مرد جنتی, تو ایک دم کہے گا ہاؤ. یہ جیسے خوشی کا نعرہ نہیں ہوتا, خوشی میں نعرہ نہیں مارتا, تو یہ عربی میں اللہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہا ہے, قرآن میں کہے گا ہاؤ, آ جاؤ آ جاؤ. اتنی زور سے وہ آواز لگائے گا کہ سب پوچھے ہوں کیا ہوا کیا ہوا, کتاب دیا دیکھو میرا پیپر پڑھو. یہ بچے ہمارے پانچویں پاس کر لیں تو خوش ہوتے ہیں, ہم پاس ہو گئے پاس, میں سب پاس کر لیں پاس ہو گئے پاس ہو گئے, ماں بھی خوش باپ بھی خوش بیٹا بھی خوش. آج یہ خوشی کیا خوشی ہے کہ جب اس کو اللہ جنت کا اعلان کر کے دے رہا اور جہنم سے نجات کا پروانہ دے رہا ہے تو ایک دم پھٹے گا, ذرا میرا پیپر تو پڑھو. ارے کیا ہوا؟ کہ میں پاس ہو گیا. پاس ہو گیا کیسے پاس ہو گئے؟ کئی بنن تو انی ملاقین حسابیا, مجھے یقین تھا میرا حساب ہے, میرا امتحان ہے, میں تیاری کرتا رہا. اوپر سے جواب آیا سو عیشت راضیہ جنت عالیہ وطوفها دانیہ, لاؤ مزے کرو, ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن گئے, کامیاب زندگی مل گئی. اور جس کے الٹے ہاتھ میں آ گیا اور اس کی نیکیاں گھٹ گئیں, کہے گا یا لیتنی. یا لیتنی کو میں آپ کو کیا ترجمہ کر کے بتاؤں؟ جب کوئی دکھ سے ہائے کرتا ہے اس کا کوئی ترجمہ ہو سکتا ہے؟ ہائے تو ہم نے لکھ دی ہائے, لیکن اس ہائے میں جو اس کی ناکامیوں کا درد ہے وہ ترجمہ کہاں سے کروں؟ تو یا لیتنی, ہائے میں لٹ گیا. اچھا ٹھیک ہے, کروڑ دو کروڑ ڈوب جائیں تو کہتا ہے ہائے میں مارا گیا, لیکن تجارت بیٹھ جائے تو کہتا ہے ہائے میں مارا گیا, اب تو مجھے گھر بھی بیچنا پڑے گا, لیکن مرتا نہیں گیا. یہاں حکومتیں ٹوٹ کے دوبارہ مل جاتی ہیں, خسارے کی تجارتیں نفع میں بدل جاتی ہیں, شکست فتح میں بدل جاتی ہے. لیکن آج میرے بھائیوں اور بہنوں اس عورت کی صدا سمجھو, کہہ رہی ہے یا لیتنی, ہائے میں لٹ گئی, یا لیتنی, ہائے میں مر گیا, ہائے میں لٹ گیا. اس لیتنی کے اندر جو درد اور اس کی آہ و بکا کا جو غم ہے, یہ صرف عربی زبان کا معجزہ ہے تو اس نے اپنے اس کے اندر لیا ہوا ہے, کوئی اور زبان اس کو ادھر منتقل نہیں کر سکتی. جسے میں نے مثال دی, یہ کہتا ہائے میں مر گیا, ہائے میں مر گیا, رکھ دیتی. اور اجنبی رونے بیٹھ جاتے ہیں. انسان جذباتی مخلوق ہے نا, پتھر نہیں ہے, کسی کا غم بھی اسے رلا دیتا ہے. خبر پڑ کے آدمی رونے لگ جاتے ہیں, نہ کوئی تعلق نہ کوئی واسطہ. ہائے, تو اس ہائے کا کیا ہوگا جب منہ سے نکلے گا ہائے, ہائے میں لٹ گئی, وا لیتنی لم موت کتابیا, کاش کہ یہ میرا پیپر مجھے نہ ملتا, ولم ادر ما حسابیا, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میرا حساب ہونا ہے, ما اغنا عنی مالیا, نہ پیسہ کام آیا, حلق عنی سلطانیا, نہ سلطنت کام آئے. یہ خبر اگر اللہ کا رسول نہ ہوتا اور قرآن نہ ہوتا تو آج پوری دنیا جانوروں سے بدتر ہوتی. دعا دیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, جنہوں نے پیٹ سے پتھر باندھ کے اپنی امت کو یہ پیغام پہنچایا, اور ان صحابہ کو اور ان کی بیویوں کو جنہوں نے اپنے جذبات کو اپنی قبروں میں ہی اپنے ساتھ دفن کر دیا اور اگلی نسل تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا. تبلیغ کا جو یہ کام ہو رہا ہے, یہ کوئی جماعت نہیں ہے تبلیغی جماعت, یہ اس بات کی محنت ہے کہ ہم آخرت کے لیے کچھ زیادہ راہ اکٹھا کر لیں, کچھ اپنی آخرت کی تیاری کر لیں, آخرت کا سودا ساتھ لے لیں. قیامت کا مالدار وہ ہوگا جس کے پاس ایمان اور عمل کا بڑا سرمایہ ہوگا. قیامت کا مالدار
قیامت کا فقیر وہ ہوگا جس کے پاس ایمان اور عمل کا سرمایہ ٹوٹا ہوا کھوٹا ہوگا یا خسارے کا ہوگا. ہم اس بات کے لیے مردوں اور عورتوں کو جمع کر رہے ہیں, یہ ایک دن ایسا لکھا ہوا ہے انہیں سال و ماہ کی گردش میں, اور ایک صبح یا شام دوپہر یا رات ایسی لکھی ہوئی ہے, ایک ہفتہ ایک گھنٹہ ایک منٹ ایک سیکنڈ ایسا طے ہے جب کوئی آئے گا اور میرے سانس کو توڑ کے رکھ دے گا اور یہ آنکھوں کے چراغ بجھا دے گا. ایک دن ایسا ہے انہیں دنوں میں ہے, اسی ہفتے کے دن میں ایک دن ہے, اسی سال کی گردش میں ایک سال ہے, اسی ڈھلتی شام اور ابھرتے دن کا ایک دن یا شام ہے جب ہماری زندگی کی شام ہو جائے گی. سر میں درد ہو تو ہم نہیں کہتے ہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا, فوراً گولی کھاتے ہیں. کوئی مسئلہ کاروباری آ جائے تو ہم نہیں کہتے جو ہوگا دیکھا جائے گا, فوراً ہم حساب کتاب جوڑتے ہیں. کتنا بڑا مسئلہ ہے, موت آ رہی ہے, یہ کتنی بڑی نادانی ہے کہ کہہ دیا جائے جو ہوگا دیکھا جائے گا. ارے نہیں بھائیو اور بہنوں, یہ وہ کھاٹی ہے جس نے بڑے بڑوں کو رلا دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خنجر لگا نماز پڑھاتے ہوئے اور آدھی دنیا میں اسلام پھیلایا, اور وہ ہیں جن کے اسلام لانے پر فرشتوں نے خوشیاں منائی. اور جب موت کا وقت آیا تو سر بیٹے کی گود میں تھا, کمر زمین پر رکھ دے, زمین پر رکھ دے, زور سے کہا. تو نے جلدی سے سر زمین پر رکھ دیا تو اپنی گالوں کو مٹی میں ہی رکھ دیا اور ایسے ایسے رگڑنے لگے. قویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک, اے عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا. بلا عمر تو وہ ہے جس کی بخشش مرنے سے پہلے اس کو سنائی جا چکی ہے. اس کے باوجود یہ حال ہے کہ اے عمر تو لٹ گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا. جو آخرت کے لیے پوری طرح تیار ہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا موت کے نزا میں عبداللہ بن عباس آئے تو رو رہی تھی, روتے روتے ساری اوڑھنی ان کی تر ہو چکی تھی. یہ آج کی اوڑھنی نہیں, یہ تو اوڑھنی ہے ہی نہیں جس میں بال نظر آئے, وہ کیا اوڑھنی ہے, اس بڑی چادر وہ ساری آنکھوں سے تر. تو عبداللہ بن عباس کہنے لگے اے اما جان آپ کیوں رو رہی ہیں, آپ تو اللہ کے رسول کی وہ بیوی ہیں کہ جن کے سینے پر اللہ کے نبی کا سر تھا اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. آپ کا انتقال کس طرح, فی نحری, آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کا رسول نے دنیا چھوڑی تو اس کا سر میرے سینے پہ رکھا ہوا تھا. اس حال میں آپ کیوں رو رہے ہیں, آپ تو اللہ کے رسول کی سب سے محبوب بھی نہیں ہیں. کہ عبداللہ ان باتوں سے مجھے دھوکہ نہ دے, کاش کہ میں کچھ بھی نہ ہوتی. الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت, سمجھدار ہے جو موت کی تیاری کرے. اس لیے اللہ نے ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نمونہ دی ہے. سارے عالم, سارے انس, سارے جنات, سارے بحر و بر کے نبی بن کر آئے, اور اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین حبیب اللہ, حبیب کے مقام کو جیسے ہم اللہ کو نہیں سمجھ سکتے, ایسے حبیب کے مقام کو ہم نہیں سمجھ سکتے. سمجھ سے بالا تر ہے آپ کے مقام تک رسائی اور آپ تک پہنچنا, یہ ہمارا راہبر ہے. جو اس کے پیچھے مرد عورت نے راستہ اختیار کر لیا اور چلا, بس کی آخرت کی تیاری مکمل ہو گئی. اس کی طرف ہم بلا رہے ہیں کہ اپنی زندگی کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے میں لے آئیں. ان جیسا اللہ نے نہ کوئی بنایا ہے نہ بن سکتا ہے. بے جان بھی, جاندار بھی, جانور بھی, درند و پرند بھی, جن کی نبوت کو تسلیم کریں. حضرت بکر صدیق کو سانپ نے کاٹا, اس نے سارے کور میں پھر کاٹا, پھر کاٹا, آپ کے آنسو ٹپ گئے, آپ کے چہرے مبارک پر گرے, آنکھ کھلی, کیا ہوا؟ تو یا رسول اللہ سانپ نے کاٹا ہے. تو آپ نے اپنا لعاب لگایا, ٹھیک ہو گئے. یہ سانپ کیوں کاٹ رہا تھا؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا تھا.
اور صدیق کا پاؤں اس میں رکاوٹ پڑا تھا تو وہ کاٹنے کے لیے نہیں کاٹ رہا تھا. وہ کہتا ہٹو میں نے زیارت کرنی ہے. اس سانپ کا کاٹنا اپنے انتقام کے لیے نہیں تھا, راستہ بنانے کے لیے تھا کہ مجھے رسول اللہ کی زیارت کرنے دو. ایسے موذی بھی جس کے دیدار کو ترسے ہیں. اس کی زندگی آج سعید کالونی سے اٹھا کے کوڑے کے ڈھیر پہ پھینک دی گئی. ہم صرف اس کو رسول مانتے ہیں, اس کی زندگی اپنانے کے ہم قابل نہیں. اور ہم نہیں تو پھر اور کون ہے؟ اگر ہمارے اندر محمدیت نہیں ہے تو پھر کس کے لیے ہے؟ اس کے وجود کو اتنی طاقت ہے کہ یوں پرواز ہوئی بیت اللہ سے بیت المقدس, بیت المقدس سے براق کو چھوڑ دیا اور پہلے آسمان تک پرواز ہے. نہ کوئی راکٹ, نہ کوئی سواری. سلمان بن عبدالعزیز ریاض کا گورنر, تو اس کو جماعت میں لی ہماری, میں نہیں ہوں ہمارا کوئی عرب تک. تو سلمان کہنے لگا جو گورنر ہے, میرا بیٹا پہلا عرب ہے جو خلا میں گیا ہے. وہ راکٹ پہ گیا تھا امریکہ, تو ہمارا ایک ساتھی تھا عرب سفر کا. نہیں شرف, تم سے پہلے ایک عرب گیا ہے. تو بادشاہوں کی بات کاٹنا کوئی آسان بات ہے؟ وہ تو غصے سے کامنے لگا, کون میرے بیٹے سے پہلے گیا؟ کہا رسول اللہ تجھ سے پہلے تیرے بیٹے سے بھی پہلے خلاؤں کو چیر گئے. تو کہنے کا غلط سنی اور سوزانی غلط سنی, تو نے مجھے لاجواب کر دیا. ارے تو نے مجھے لاجواب کر دیا. آسمان کھل گئے. یہاں اس کے پیچھے نہ چلیں, کتنی عجیب بات ہے. ان کے طریقوں میں شرم محسوس کر رہے ہیں, اور جو ہیں جانور ان کے طریقوں پر چلنا عزت محسوس کیا جا رہا. کیا عجیب جہان ہے. جن انسانوں کو اللہ تعالیٰ کے انسانی نہیں کہتے, وہ جانور ہیں. اولئک کل انعام, جانور ہیں. بل ہم اضل, جانور سے بھی بدتر. ان کے پیچھے تو بھاگ رہے, اور جن کو یہ اللہ کہہ رہا ہے پرواز کو, پہلے آسمان اور جب اور آدم علیہ السلام نے آگے بڑھ کے استقبال کیا. ساتوں آسمان مزین کر دیے گئے, جنت تک مزین ہو گئی کہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہے. پھر وہاں سے دوسرا آسمان, اور زکریا علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا. پھر وہاں سے تیسرا آسمان, یوسف علیہ السلام نے استقبال کیا. پھر چوتھا آسمان, ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا. پھر پانچواں آسمان, ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا. پھر چھٹا آسمان, موسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا. پھر ساتواں آسمان, ابراہیم علیہ السلام. ساتواں آسمان پہ بیت اللہ دیکھا, جس کی ٹیک لگا کے ایک بڑے میاں ایسے گوٹ مار کے بیٹھے ہوئے, سفید داڑھی ہے, بس وہ نہیں اٹھے, باقی سارے اٹھتے رہے, استقبال کرتے رہے, آگے بڑھ کے آتے رہے. لیکن جب وہاں پہنچے تو ویسے بیٹھا. انہوں نے جبرائیل علیہ السلام سے, یہ کون ہے؟ کہا یہ آپ کے باپ ابراہیم, آپ کے دادا ابراہیم ہیں. چلو قریب آئے تو کھڑے ہوتا, مرحبا بن ابن صالح, مرحبا میرا بیٹا آ گیا, میرا بیٹا آ گیا. اور علیہ السلام نے آپ کے ماتھے کو چوما اور پھر آگے روانہ کر دیا. اور سدرۃ المنتہا پہ پہنچ کے جبرائیل کی طاقت بھی ختم ہو گئی. بس یا رسول اللہ, اس کے آگے آج تک کوئی نہیں گیا, میں بھی ایک بالش تو اوپر اٹھ جاؤں تو میرا وجود ہی نہ رہے, جل کے خاک ہو جاؤں. کتنا بڑا وجود ہے ان کا, اگر اپنے پورے قد میں آئیں تو ان کا سر عرش سے ٹکرائے اور پاؤں زمین سے ٹکرائے, کتنا بڑا وجود ہے. پر ایک بالش اٹھ جائے تو سارا جل کے راک ہو جائے. یہاں سے اللہ کے رسول کی جسمانی پرواز شروع ہوئی ہے. ابھی روحانی نہیں شروع ہوئی, ابھی جسمانی چل رہی. جہاں جبرائیل کی روحانی جسمانی طاقت صفر ہو گئی, وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی طاقت کی ابتدا ہوئی. اور آج تک عرش کسی کے لیے نہیں کھلا, آج اس کے دروازے کھل گئے. آج عرش کے اوپر کوئی نہیں پہنچا, آج ہمارا رسول اوپر پہنچ گیا. اور اوپر 70,000 نور کے پردے ہیں. ایک اللہ تعالیٰ اپنی تجلی ڈال دینا,
اپنے چہرے سے پردہ ہٹا دے اور ایک تجلی ڈال دے تو عرش سے لے کر زمین تک ساری کائنات جل جائے. تو یہ کیسا رسول ہے جو اللہ کو یوں دیکھ رہا ہے اور ساری تجلیات کو سینے میں ہضم کر رہا ہے؟ یہ کیسا رسول ہے جس کا سینہ عرش سے بھی زیادہ وسیع ہے؟ عرش کو سپر جائے اور اللہ پاک کی تجلیات کو سہ نہ سکے. یہ ہمارا رسول کیسا رسول ہے کہ جو عرش سے بڑا سینہ رکھے کہ تجلیات الہیہ کو سب اندر سمو گئے. موسیٰ علیہ السلام سے ایک تجلی پڑی تھی, روڈی سیلی میں پڑی تھی, تور پر, تور سے آئی آگ پر, تور سے ادھر. تو موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن ہوش نہیں آیا, بے ہوش پڑے رہے. اور یہاں ذات ہی سامنے ہے, اور سامنے کیا ہے, بات ہو رہی ہے, السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, اے میرے محبوب تجھے تیرا رب سلام پیش کرتا ہے. کیا کہنے, کیا کہنے؟ راجہ آپ نے کہا السلام علینا, قربان جائیں. انہوں نے اس مقام پر بھی ہمیں نہیں بلایا, اتنے عظیم مقام پر کھڑے ہوئے تھے پھر بھی اپنی امت کو نہیں بھولے. السلام علینا, اے اللہ میرے اوپر بھی ہو, وعلی عباد اللہ الصالحین, اور تیرے نیک بندوں پر بھی ہو جو میری امت میں سے ہیں, ان کو بھی ساتھ شامل کر لیا. کتنے بڑے نبی کا طریقہ نہ شادی میں نظر آیا. کیا کریں گے پھر, رواج تو دیکھنے ہی پڑتے. ارے یہ زبان کیوں نہ کٹ گئی ہے بول بولنے سے پہلے, کہ رسول اللہ کو نہیں دیکھا, رواج دیکھا کہ صحیح کالونی میں شادیاں کیسی ہوتی ہیں, یا ہمارے اور بھائی چچے کیسے شادیاں کرتے ہیں. کیا کروں, مجبوری ہے, کاش کوئی عورت یہ مجبوری بھی بناتی. کیا کروں, میری مجبوری ہے, میں اللہ کے رسول کو ناراض نہیں کر سکتی, تم جاتی ہو تو جاؤ. سہیوال میں ایک دھوبی کے بیٹے نے چلا لگایا, اس کی منگنی ہوئی ہوئی تھی گاؤں میں. وہ شادی کی تاریخ طے ہوئی, درمیان وہ چلے کے لیے چلا گیا, چلے سے واپس آیا تو گاڑی رکھی ہوئی, بارات موقع پہ چلی گئی. تو ہمارے یہاں دستور ہے جب کہیں ہماری شادی ہو تو ذمہ دار بھی اس میں شریک ہوتے ہیں. تو وہ گاؤں کا جو ذمہ دار, وہ بھی وہاں اپنے اس دھوبیوں کے گھر میں بیٹھی تھی شادی میں شریک. اب یہ بارات پہنچ, وہاں ہنگامہ ہو گیا. تو ہم نے تو جب دیکھا تھا داڑھی نہیں تھی, تب اس کی داڑھی مڈاؤ, ہم تو کب نکاح دیں گے. تو وہ سارے بارات والے, ماں کیا, باپ کیا, بھائی کیا, چاچے کا, کوئی گال نہیں, پتر ہوں منا کر پیچھے رکھ لیں, ہوں ساری عزت کا سوال ہے. کہنے لگا ہر پاس تاری عزت ہے, ہر پاس میرے رسول کی عزت ہے, ہوں تو صاحب کو دس تو میں کی کروں. پر جب آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں تو دل پتھر ہو جاتے ہیں. کیا کروں, کیسے سمجھائیں, کہاں سے الفاظ لائیں جو دل میں اتر جائیں.